امبیڈکر نے جو باتیں کہی ہے اگر کاغذ کو پڑھ لے تو دلت اور مسلم سماج کے لیے تمام برپا ہو جائے گا. جو راستہ ہم بدلے گئے اب ہم جو راستہ دکھا رہے ہیں اس راستے پر دنیا کو چلنا پڑے گا. ہم نے اوروں کے بدلاؤ راستوں پر چلا 70 سال ہو گئے. بتاؤ کیا ملا مجھے پڑھانی ہوئی, کیا ملا مجھے یہ اجتماع ہوا تو جھنڈا لگانے پر فساد ہوا. ہم اجتماع میں تھے فساد ہوا. ہم تو آگے بتائے راستے پر چل رہے تھے. بچے گرفتار ہوئے جیلوں میں سر رہے بچے, تمہارا ہی راستہ تھا. آج ظاہر اپنی تقریر میں کہہ رہے تھے کہ گلے کو ہم جھنڈا نہیں لگائے. ظاہر صاحب اس کا اللہ تعالیٰ ہم گلے پر تو نہیں لگائے مگر اس چیز میں لگائیں گے. نوجوان غیور نوجوان کے دھڑکتے ہوئے سینے میں جو دل ہے وہ مندر کے لیے بھر دے گا ان شاء اللہ. جھنڈا لگائیں گے ڈنڈا کان کرو یہ ڈنڈا یہاں جاوا ہے. ہم جو ہرے جھنڈے کے شہزادے ہیں کا جھنڈا لگائیں گے. اب تو لگ چکا جھنڈا ان شاء اللہ تعالیٰ جہاں نہیں لگا مہاراشٹرا کے علاقوں میں سید کو ان جائیں گے جا کے جھنڈا گاڑ کے آئیں گے. جھنڈا لگائیں گے بہت سنائے بہت اٹھائے تمہارا جھنڈا تمہارا جھنڈا. اب جھنڈا بھی ہمارا ہوگا جھنڈا بھی ہمارا بہت اٹھا دیے ان کا جھنڈا. بہت ناٹک دیکھ چکے ان لوگوں کا. اب ناٹک نہیں چلنے والا ہے. اب ناٹک کمپنی بند کرنا پڑے گا ان کو میرے بھائی.